ईमान वालो, जब नमाज की अजान हो तो जुमे के दिन अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो और खरीदो फरोख्त छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। जुमे की तारीख। अल्लामा इब्ने मंजूर अफ्रीकी लिखते हैं, जिस दिन को जमाने जाहिलियत में अरूबा कहते थे वही दिन जमाने इस्लाम में जुमा करार पाया है। इस दिन को जुमा इसलिए कहते हैं कि इस दिन इबादत के लिए बहुत ज्यादा लोग जमा होते हैं। जिस शख्स ने सबसे पहले इस दिन को जुमे का नाम दिया वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद जनाब काब बिन लुवी थे। इससे पहले इस दिन को यौमे अरूबा कहा जाता था। यौमे अरूबा का नाम जुमा रखने के बारे में हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, जुमे को जुमा इसलिए कहते हैं कि इस दिन अल्लाह तबारक व ताला ने खलकत आदम को जमा किया। अल्लामा सालब बयान करते हैं, जुमे को जुमा इसलिए कहा जाता है कि इस दिन कुरैश दारुल नदवा में जमा होते थे। अल्लामा अब्दुल रहमान सुहेली रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, अरूबा का नाम जुम्मा जमाने इस्लाम में मकबूल हुआ। इस्लाम में सबसे पहले जुमे की अदायगी सन 12 नबवी में मदीना मुनव्वरा में जुमे की जमात की इमामत हजरत सैयदना उसैद बिन ज़िरारा रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाई। जैसा कि सुनन अबी दाऊद की रिवायत में आता है, हजरत काब बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि वो जब भी जुमे के दिन अजान सुनते तो हजरत उसैद बिन ज़िरारा रजी अल्लाह अन्हु के लिए रहमत की दुआ करते। अब्दुल रहमान बिन काब कहते हैं, मैंने उनसे पूछा, आप जब भी जुमे की अजान सुनते हैं तो हजरत उसैद बिन ज़िरारा रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए दुआ करते हैं, इसका क्या सबब है? हजरत काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, सबसे पहले इन्होंने ही हमें हजमुन नबीत में नुकाई के अंदर बनू बयादा की पथरीली जमीन में जुमा पढ़ाया था। मैंने पूछा, आप उस रोज कितने अफराद थे? उन्होंने बताया, 40। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले जुमे की अदायगी 12 रबीउल अव्वल 1 हिजरी मुताबिक 27 सितंबर 622 ईस्वी को जुमे का दिन था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा से सवार होकर कबीला बनी सालिम इब्ने औफ बतने वादी में पहुंचे थे कि जुमे का वक्त हो गया। यहां आपने 100 अफराद के साथ जुमा अदा फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माइयत में ये पहला जुमा था। जुमे की फजीलत। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस बेहतरीन दिन में सूरज तुलू होता है वो जुमे का दिन है, जिस दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, जिस दिन आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में दाखिल किए गए और जिस दिन वो जन्नत से उतारे गए। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी जुमे के दिन गुस्ल करे और हस्बे इस्तेआत तहारत करे, तेल लगाए और खुशबू लगाए, फिर अपने घर से नमाज जुमा के लिए निकले और सफों के दरमियान पुरसुकून बैठे हुए दो आदमियों के दरमियान न घुसे, फिर नमाज पढ़े जो उसके लिए लिख दी गई है, फिर जब इमाम खुतबा दे तो खामोश रहे, उसके इस जुमे से दूसरे जुमे तक के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। तरके नमाज जुमा पर वईद और सजा। नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स 3 जुमे की नमाज सुस्ती के सबब छोड़ दे अल्लाह तबारक व ताला उसके दिल पर मोहर कर देता है। नमाज जुमा का शरई हुक्म। जुमा फर्ज ऐन है और इसकी फर्जियत जोहर से ज्यादा मौकद यानी ताकीदी है और इसका मुनकिर दायरा इस्लाम से खारिज है। जुमे के दिन करने वाले आमाल। नाखून तराशना।
حضرت حمید بن عبد الرحمن رضی اللہ عنہما اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، جو شخص جمعے کے دن اپنے ناخن کاٹتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے بیماری سے نکال کر شفا میں داخل کر دیتا ہے۔ جمعے کی ادائیگی کے لیے جلدی نکلنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ تمہارے لیے ہر جمعے کے دن میں ایک حج اور ایک عمرہ موجود ہے، لہذا جمعے کی نماز کے لیے جلدی نکلنا حج ہے، اور جمعے کی نماز کے بعد عصر کے لیے انتظار کرنا عمرہ ہے۔ غسل جمعہ۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق و سیدنا عمران بن حسین رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو جمعے کے دن نہائے اس کے گناہ اور خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جب چلنا شروع کرے تو ہر قدم پر 20 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ غسل جمعہ کا فقہی حکم۔ جمعے کے دن غسل جمعہ کرنا سنت مستحبہ ہے۔ جمعے کے 5 خصوصی اعمال۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جمعے کی نماز پڑھی، اس دن کا روزہ رکھا، کسی مریض کی عیادت کی، کسی جنازے میں حاضر ہوا اور کسی نکاح میں شرکت کی، تو جنت اس کے لیے واجب ہو گئی۔ جمعے کو والدین کی قبر پر حاضری۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے ماں باپ یا دونوں یا ایک کی قبر پر ہر جمعے کے دن زیارت کو حاضر ہو، اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہ بخش دے گا، اور وہ ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والا لکھا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص روز جمعہ اپنے والدین یا ایک کی قبر کی زیارت کرے اور اس کے پاس یاسین شریف پڑھے، بخش دیا جائے گا۔ تلاوت قرآن۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص بروز جمعہ سورہ کہف پڑھے، اس کے لیے دونوں جمعوں کے درمیان نور روشن ہوگا۔ تلاوت قرآن۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص شب جمعہ کو سورہ حامیم الدخان پڑھے، اس کے لیے 70,000 فرشتے استغفار کرتے ہیں۔ جمعے کا وظیفہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعے کے دن نماز فجر سے پہلے 3 بار پڑھے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو واتوب الیہ، اس کے پڑھنے والے کے گناہ بخش دیے جائیں گے، اگرچہ سمندر کے جھاگ سے زیادہ۔ دعا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعے کے دن ایک ایسی ساعت ہے جس کو جو مسلمان پائے اور اللہ تبارک و تعالی سے جو بھی سوال کرے، اللہ تعالی اس کو عطا فرما دیتا ہے، اور یہ ساعت بہت تھوڑی دیر رہتی ہے۔ عمدہ لباس اور خوشبو۔ حضرت ابو سعید بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان پر یہ حق ہے کہ جب جمعے کا دن ہو تو وہ مسواک کرے اور عمدہ لباس پہنے، اور اگر اس کے پاس خوشبو ہو تو وہ خوشبو لگائے۔ جمعے کے لیے روانگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعے کے دن غسل جنابت کرے اور پھر مسجد میں جائے، گویا کہ اس نے اللہ تعالی کی راہ میں ایک اونٹ صدقہ کیا، اور جو شخص دوسری ساعت میں جائے، گویا کہ اس نے اللہ کی راہ میں ایک گائے کا صدقہ کیا، اور جو شخص تیسری ساعت میں گیا، گویا کہ اس نے راہ خدا میں ایک مینڈھا صدقہ کیا، اور جو شخص چوتھی ساعت میں گیا، گویا کہ اس نے ایک مرغی کا صدقہ کیا، اور جو شخص پانچویں ساعت میں گیا،
گویا کہ اس نے ایک انڈے کا صدقہ کیا۔ جب امام خطبے کے لیے آ جاتا ہے تو فرشتے آ جاتے ہیں اور خطبہ سنتے ہیں۔ نماز جمعہ کا وقت۔ حضرت سلمہ بن عقبہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم زوال آفتاب کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھتے تھے، پھر سایہ تلاش کرتے ہوئے لوٹتے تھے۔ خطبہ جمعہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم نے جمعے کے دن دوران خطبہ اپنے ساتھی سے کہا چپ ہو جاؤ تو تم نے لغو کام کیا، یعنی بالکل خاموش رہنا چاہیے۔ خطبہ جمعہ کا فقہی حکم۔ امام اعظم حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ اور امام مالک بن انس رضی اللہ عنہ کے نزدیک دوران خطبہ خاموش رہنا واجب اور بات کرنا مکروہ تحریمی ہے۔